کراچی کی شہریوں کو دل و دماغ تر و تازہ کرنے کا موقع میں اثر آ جائے تو وہ جوک در جوک وہاں کھنچے چلے آتے ہیں۔ سی بی یو کلفٹن پر ہارٹیکلچر سوسائٹی کے زیر اہتمام فلاور شو کیا منعقد ہوا تو اہل ذوق خواتین و حضرات کا رخ بس ادھر ہی تھا۔ طرح طرح کی اقسام کے دلکش اور حسین پھولوں کو دیکھ کر ہر کوئی اتنا خوش اور مسرور نظر آ رہا تھا جیسے کہ عید کا سماں ہو۔ چاروں طرف انتہائی خوشنما پھولوں نے آنکھوں کو وہ تازگی اور رنائی فراہم کی کہ لوگ سب کچھ بھول کر ان حسین نظاروں میں محو ہو گئے۔ اہل کراچی نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے ایچ آر این ڈبلیو کو بتایا کہ کراچی میں ایسی نمائشیں ایک سال سے پہلے منعقد ہونا چاہیے تاکہ اہل ذوق حضرات کی تسکین ہو سکے۔ کیمرامین داؤد خان کے ساتھ حسن ندیم، کراچی۔